السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد حضرات محترم سامعین کرام اور معزز بزرگوں دوستو آج کی اس محفل میں آپ کے سامنے ہندوستان اور مسلمان کے موضوع پر کچھ دیر گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ امید کہ آپ حضرات میری بات کو بغور سماعت فرمائیں گے۔ برادران اسلام، آپ ہندوستان کے حالات ماضیہ اور حالات حاضرہ پر ایک نظر ڈالیں گے تو آپ کو حیرت ہوگی کہ کل یہ ہندوستان جو سونے کا چڑیا کہلاتا تھا، آج وہی ہندوستان ایک ناکارا ٹھیکری بھی کہلانے کے لیے لائق نہ رہا۔ آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلاف ہندوستان جو پیغام سنا گئے، جو تعلیم دیے گئے، جو اخلاق و کردار کا نمونہ پیش کر گئے، اس پیغام کو، اس تعلیم کو، اس اخلاق کو، اس کردار کو آج ہم بھلا بیٹھے۔ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہ ہندوستان جو گنگا جمنا تہذیب کا گہوارہ کہلاتا تھا، وہ ہندوستان جو اتحاد و اتفاق کا ترانہ گایا جاتا تھا، جو مہاتما گاندھی، ڈاکٹر امبیڈکر اور نانا جیسے دھلے لوگوں کی تعلیم سے اخوات، محبت اور بھائی چارگی کا وطن کہلاتا تھا، آج وہی ہندوستان فرقہ پرست، نفرت اور عداوت اور تعصب کا بیج بونے والے لوگوں کی وجہ سے تباہی، بربادی اور تنزلی کی موج سے تھپیرے کھانے والا ملک کہلا رہا ہے۔ وہ ہندوستان جو امام الہند مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الہند مولانا محمود الحسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ، مولانا عبد الرحمن سیوہاروی رحمۃ اللہ علیہ جیسے مجاہدین ملت اور جان باز لوگوں کی وجہ سے اتحاد و اتفاق کی تعلیم دے رہا ہے، آج وہی ہندوستان نفس پرست اور وطن پروج جیسے کم بخت لوگوں کی وجہ سے ظلم و ستم عام کرنے کے لیے تعلیم دے رہا ہے، جس کے سامنے علامہ اقبال نے کیا خوب کہا تھا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستہ ہمارا۔ آج وہی ہندوستان کہ اس کے لائق نہ رہا کہ اس کے سامنے ایسا ترانہ پڑا جائے، کیونکہ آج اس ہندوستان میں امن نہیں، راحت نہیں، ہر طرف برائیاں، ہر طرف لڑائی جھگڑا، ہر طرف ابرو ریزی، ہر طرف خل بسر اور انتشار کا عالم ہے۔ آج اس ہندوستان میں اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ مسلمان اس صفہ ہستی سے مٹ جائے، اس کا نام نشان تک باقی نہ رہے۔ آج اس ہندوستان میں اسلام اور اہل اسلام کو مٹانے کے لیے طرح طرح کے ہلے اور تدابیر اختیار کی جا رہی ہے، کبھی تو اذان پر پابندیاں لگائی جاتی ہے، کبھی تو کالا بل پاس کیا جاتا ہے، کبھی تو این آر سی، سی اے اور ایم پی آر کے خلاف بیان کیا جا رہا ہے، کبھی تو مدارس، مساجد اور مکاتب پر پابندیاں لگائی جاتی ہے، اس لیے کہ اسلام مٹ جائے، اسلام کا بول بالا نہ رہے۔ حالانکہ ان فرقہ پرست لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ آج یہ ہندوستان جو انگریزوں کی غلامی سے آزاد ہے، وہ صرف اور صرف مسلمانوں کی جانساری اور قربانی کی وجہ سے ہے۔ اگر مسلمان اپنی گردن نہیں کٹاتے، خون کی ندیاں نہیں بہاتے، اپنا مال نچھاور نہیں کرتے، تو آج بھی ہندوستان انگریزوں کی غلامی سے جین جلوں میں جکڑا ہوا ہوتا اور پورے ہندوستانیوں کو مصائب اور عالم سے دو چار ہونا پڑتا۔ تو دوستو، آج بھی اگر ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے پابند ہو جائے تو آج یہ ہندو ظالم ہم سے سمے رہیں گے اور آنکھیں بھی نہیں دکھا سکیں گے۔ دعا کریں رب العالمین ہم سب کو قرآن اور حدیث کی پابند بنائے، آمین۔
ওয়া আখির দাওয়ানা আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।